اگر خاصہ وہ خراب ہوتے تو مولا علی اس مسجد کے اندر درجہ شہادت کے اوپر فائر ہوئے تھے, وہاں کے اوپر ان کا مزار نہ دکھائی دیتا. کم سے کم شیعان حیدر کران کو اتنا تو سمجھنا چاہیے کہ اگر ایسا تھا تو وہاں کے اوپر ان کا مزار نہ دکھائی دیتا. اور ایک تو نہیں, ہمارے چوتھے ماں ہمارے زید بن عابدین علیہ السلام کا مزار, پانچویں امام امام محمد باقر علیہ السلام, اور چھٹے امام امام جعفر صادق علیہ السلام. سب کے اقوال وہاں لکھے ہوئے ہیں, جناب مختار کے بعد سے اقوال لکھے ہوئے ہیں. میں ابتدا کر رہا ہوں, ایک جی جی جاتی سلوار کے نائب فرمائے محمد